अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सुहेल खान अपने न्यूज़ शो SK न्यूज़ के साथ। नाज़रीन, आज हम जिस मौजू पे बहस करने जा रहे हैं वो बहुत ही अहम मौजू है, बहुत ही अहम मौजू है। और इस सिलसिले में हमने जो आज अपने स्टूडियोज़ में बड़े अच्छे और बड़े तालीम से जो शोबे से रखने वाले बड़े बड़े प्रोफेसरान और जर्नलिस्ट को भी हमने मदऊ किया है। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि मैं अपने चैनल्स के हवाले से आपको बता दूं कि मेरा ये चैनल्स, आप इसको सब्सक्राइब कीजिएगा और इसको शेयर भी कीजिएगा और अपने फीडबैक से भी मुझे आगाह कर देंगे। दूसरी जो अहम बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो ये है कि मेरा नाम सुहेल खान है और मैं चूँकि एक अंग्रेज़ी अखबार जो कि इंटरनेशनल न्यूज़ है, पाकिस्तान का सबसे बड़ा अखबार है द न्यूज़, उसमें मैं सीनियर रिपोर्टर हूं और मैं वही सुहेल खान हूं। क्योंकि बहुत सारे लोगों को पता नहीं है, क्योंकि अभी मैंने ये चैनल शुरू किया है, लेकिन चूंकि मेरी ज़्यादा पहचान मेरी प्रिंट से है, मेरी स्टोरीज़ आती हैं और मैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान तकरीबन 15-16 साल से कवर कर रहा हूँ। तो इसलिए मैंने ये ज़रूरी समझा कि मैं आपको ये भी बता दूँ कि मैं वही सुहेल खान हूँ जो अपने द न्यूज़ अखबार में जो मैं रिपोर्टिंग करता हूँ। तो अभी ये मैंने न्यूज़ चैनल, अपना यूट्यूब चैनल लॉन्च किया है, तो उम्मीद करता हूँ कि आप इसको पसंद करेंगे और आप इसको सब्सक्राइब करेंगे और मुझे अपनी आरा से आगाह करेंगे। आते हैं अपने टॉपिक की पर। आपको पता है कि कोरोना वायरस ने, यानी ये इस पेंडेमिक ने तकरीबन फरवरी से लेकर या मार्च से पूरी दुनिया में एक तहलका मचाया हुआ था और इसने बहुत, यूरोप में बहुत सारी इसमें अमवात हुई और तकरीबन मार्च अप्रैल फिर तकरीबन 6-7 महीनों तक, खासकर यूरोप में तो बड़ी तबाही हुई। वहाँ पे तो बड़े लोग, लाखों में लोग मर गए। ना इसका कोई वैक्सीन अभी तक दरियाफ़ हो सका। अब चूंकि ये थोड़ा फेजेस में, अब चूँकि इसका थोड़ा कंट्रोल आ गया, यूरोप में तो अभी भी है, पाकिस्तान में भी थोड़ा बहुत है, लेकिन पाकिस्तान में बहुत इस पर काबू पा लिया गया है। अब जो इस कोरोना की वजह से चूँकि तमाम जो है ना कारोबार ज़िंदगी सब कुछ चीज़ मफलूज हो गई थी, तो उसके साथ साथ एक जो बहुत ही अहम सेक्टर है वो है तालीम का शोबा। और तालीम का शोबा जो है ना इससे बहुत ज़्यादा इफेक्ट हुआ था और हमारे तालीमी इदारे बंद हो गए थे 5-6 महीनों से, और फिर स्टूडेंट्स को मुश्किलात, पेरेंट्स को मुश्किलात, और फिर असातिज़ा को मुश्किलात, और फिर वो इदारे चाहे वो गवर्नमेंट के हो प्राइवेट को, उनको भी मुश्किलात। अभी चूँकि ये इस पर कंट्रोल पा लिया गया है, अब थोड़ा सा ये कंट्रोल हो गया कोरोना, और आज हुकूमत ने ऐलान भी कर दिया है, और वो ऐलान ये है कि 15 सितंबर से जो है ना वो 9वीं से लेकर 12वीं तक जो है ना वो जो स्कूल और कॉलेजेस हैं वो खोल दिए जाएंगे। लेकिन ये जो हो, इसमें ये होगा कि इन स्कूलों में मतलब अल्टरनेट ये होगा कि रोज़ाना जो है ना बच्चे, आज अगर 5 बच्चे आएँ तो कल वो नहीं आएंगे, फिर और बच्चे आएंगे। इस तरह स्कूल में भी होगा और इस तरह कॉलेज में भी होगा। इसी तरह फिर जो हो 8वीं से, प्राइमरी से नहीं, 5वीं से लेकर जो 8वीं तक है वो 22 सितंबर में खोले जाएंगे, और इस तरह प्राइमरी जो स्कूल हैं वो 30 सितंबर से खोले जाएंगे। तो ये तो वो है कि एक बहुत बड़ा गैप आया था, तकरीबन 6-7 महीने हमारे तालीमी इदारे और हमारे स्टूडेंट्स, हमारे पेरेंट्स इसकी वजह से बहुत मुतासर हुए थे, बड़े इफेक्ट हुए थे। अब चूंकि ये ऐलान हो गया, अब चूंकि अभी इस वक्त हमारे पास पूरी कंडीशनैलिटीज़ नहीं है, वो नहीं है कि इसके किन किन मराद पे अगर ये स्कूल खुल भी गए, तालीमी इदारे खुल भी गए हैं, तो इसके लिए फिर क्या क्या सहूलियात होंगी, इस यानी प्रिवेंटिव मेजर क्या होगा इसमें बच्चों के लिए, टीचर्स के लिए, इन तालीमी इदारों के लिए क्या क्या होगा। और अगर हुकूमत जो भी करना चाहे वो तो बाद में पता चलेगा। लेकिन आज जो हम इसको डिस्कस कर रहे हैं, हमारे साथ स्टूडियोज़ में पाकिस्तान की जो बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है वो बहरी यूनिवर्सिटी, उसमें जो है उसके जो मीडिया स्टडीज़ डिपार्टमेंट के जो हेड ऑफ द डिपार्टमेंट HOD डॉक्टर सईद अब्दुल सिराज साहब, डॉक्टर सईद अब्दुल सिराज साहब नाम जो है ना ये कोई बहुत ही बड़ा नाम है, और तालीमी सेक्टर में, तालीमी मैदान में इनका बहुत बड़ा नाम है। डॉक्टर अब्दुल सिराज साहब जो अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में मीडिया स्टडी डिपार्टमेंट के भी हेड रह चुके हैं, और उन्होंने आखिरी रिटायरमेंट से पहले, डीन्स भी रह चुके हैं, और इनका काफ़ी तजुर्बा है। इनके हज़ारों लाखों स्टूडेंट्स हैं, PhD लेवल के स्टूडेंट हैं, इनके रिसर्च पेपर्स छप गए हैं और अभी भी छप रहे हैं, और ये इनके रिसर्च जो है वो बहुत अभी तक हाई पैमाने, बल्कि इंटरनेशनल लेवल पर इनका रिसर्च हो रहा है। तो आज हमने उनको अपने स्टूडियो में मदऊ किया है। डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच। और डॉक्टर सिराज साहब के साथ साथ मेरे जो दूसरे बंदे हैं, दोस्त हैं, वो हैं शहजाद बदर साहब। शहजाद बदर साहब भी मेरी यूनिवर्सिटी में भी पढ़ाते भी हैं, लेकिन इनका ये है कि ये भी एक वर्किंग जर्नलिस्ट रह चुके हैं, मेरे कुलीग भी रह चुके हैं एक रोज़नामचे में, और अब भी ये पढ़ाने के साथ साथ ये जो है ये अपना सहाफ़त का वो भी जारी रखे हुए हैं, मुख्तलिफ़ जराइद और मुख्तलिफ़ रिसालों को और अखबारात को अपना आर्टिकल्स और कालम लिखते हैं। तो डॉक्टर साहब आपसे शुरू करते हैं। डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि ये जो तमाम पेंडेमिक की जो तमाम ये जो हुआ, ये फेज़ हुआ, हमारी यूनिवर्सिटीज़, हमारे स्कूल्स, हमारे कॉलेजेस और इवन
بچے اور پھر پیرنٹس بھی زیادہ متاثر ہوئے. اب چونکہ سر حکومت نے اعلان کیا ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو بھی ہو, اگر یہ اسکول کالج یونیورسٹیاں کھل گئی تو آپ کے خیال میں ایز ایکسپرٹ آپ ہمیں بتائیں کہ کیا حکومت کو کیا کیا اقدامات کرنے چاہیے ہمیں, اگر شاید وہ بعد میں آپ کو بتاؤں, لیکن آپ پہلے اس سوال کا جواب دیں کہ اس میں حکومت کیا کیا کر سکتی ہے, پریونٹیو میجر کیا کیا کر سکتی ہیں ٹیچرز کے لیے, اسٹوڈنٹس کے لیے. اگر یہ سلسلہ جب شروع ہو جائے گا تو کیا ہونا چاہیے, کیا کرنا چاہیے تعلیمی اداروں کو, تعلیمی ادارے کے جو چاہے وہ پرائیویٹ میں چاہے وہ گورنمنٹ میں. سہیل خان, بہت شکریہ, آپ نے مجھے اپنے چینل میں بلایا اور میں آپ کا انتہائی اس کے لیے شکر گزار ہوں. آپ نے مجھے موقع دیا کہ آپ کے چینل پہ میں بولوں. آپ کا چینل میں باقاعدگی سے دیکھتا ہوں, بہت اچھا چینل ہے اور آپ کو میں مبارکباد بھی دیتا ہوں. اچھے موضوعات پہ آپ بات چیت کرتے رہتے ہیں اور آپ کنٹینیو رکھیں. تھینک یو. آپ ہمارے شاگردوں میں سے ہے. کوئی ڈاؤٹ نہیں. تو آپ نے آج کا موضوع بھی بہت ہی اچھا چنا ہوا ہے. الحمدللہ پاکستان میں ایز کمپیئر ٹو دا ورلڈ, اگر آپ امریکہ, انڈیا, بنگلہ دیش اور جو دیگر بڑے بڑے ممالک دیکھیں, ایون یورپ میں بھی ایمرج ہوا ہے کرونا. پاکستان میں صورتحال اللہ تعالیٰ کی کرم ہے, اسپیشل کرم ہے اس ملک کے اوپر. یہ خدا نے یہ ملک اسپیشل بنایا ہوا ہے, اللہ تعالیٰ کا ہمیشہ اس میں کرم بھی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں کریڈٹ گورنمنٹ کو بھی دے رہا ہوں کہ انہوں نے سمارٹ ڈاؤن کا جو کنسیپٹ دیا اور جہاں پہ کلسٹرز ایمرج ہوئے کرونا کے, تو انہوں نے امیجیٹلی اس کو کیپ کرنے کی کوشش کی. تو ان ایفرٹس کو بھی ضرور اپریشیٹ کرنا چاہیے. جہاں تک کیونکہ 4-5 مہینے آپ نے بہت اچھے طریقے سے ایکسپلین کر دیا کہ اس سے بہت زیادہ ہمارے جو یونیورسٹیز ہے, اسکولز ہے, کالجز ہے, وہ بہت زیادہ ایفیکٹ ہوئے. بچوں کی تعلیم بہت زیادہ ایفیکٹ ہوا. گو کہ ہم نے کسی نہ کسی طریقے سے کوئی طریقے اپنائے تھے ڈسٹنس ایجوکیشن کے. اس پر ہم میرے خیال میں اس پروگرام کے بعد میں ہم بات چیت کر لیں گے. وہ اچھے بھی تھے, برے بھی تھے, اس کے کئی گڈ اینڈ بیڈس پہلو موجود ہے. لیکن اوورآل میں سمجھتا ہوں کہ حکومت نے ایک دن تو سوچنا ہے. اب یہ ہے کہ کیا, کیونکہ کرونا کمپلیٹ ختم نہیں ہوا ہے. کرونا کے ابھی بھی روزانہ کوئی 400, 300, 350, 500 کیسز ڈیلی پاکستان میں آ رہے ہیں. تو لہٰذا خدا نہ کرے کہ پاکستان میں کرونا کی صورتحال ایک دفعہ پھر اس طریقے سے آ جائے جس نے ہمیں بہت بیڈلی افیکٹ کیا. ہم بہت تھرڈ ورلڈ کنٹری, ہمیں غریب ملک ہے, ہمارے پاس جو مسائل کی بھی کمی ہے, ہاسپیٹلز نہیں تھے اور دوائیاں نہیں تھی, ان کا علاج بھی بہت زیادہ ایکسپینسو ہو, کیونکہ ہمیں معلوم ہوا تھا کہ اگر آپ سیریس بیمار تھے کرونا میں تو 20-20, 30-30 لاکھ روپے لگے تھے. اور جو وینٹیلیٹرز تھے ان کی اویلیبلٹی نہیں تھی, ہمارے آلموسٹ چوک ہو گئے تھے ہاسپیٹلز. تو اب یہ ہے کہ ماشاءاللہ آج تو اعلان کر دیا ہے حکومت نے کہ 10th, 9th, 10th, 11th, 12th انہوں نے الٹرنیٹیو ڈیز کے لیے کیا ہے. پھر یونیورسٹیز ہے, اس میں سر جو سوشل ڈسٹینسنگ کا جو پہلو ہے, کیونکہ ابھی ختم تو نہیں ہوا ہے نا, ابھی اس طرح تو نارمل حالات تو ہے ہی نہیں. اب ایک چیلنج ہم سب کے لیے یہ ہوگا کہ آپ اس صورتحال میں, کیونکہ ڈر خوف ری ایمرجن کا ہے, کہیں دوبارہ سپائک نہ آ جائے, اس کا بہت بڑا, وہ ہمارے لیے بہت ایک ڈیزاسٹر ہوگا. لہذا اس ڈیزاسٹر سے بچنے کے لیے ہمیں, میں ایز اے پروفیسر کے طور پہ جو میں چیزیں دیکھوں کہ ہمارے کلاس میں 40 تک بھی اسٹرینتھ ہوتی ہے, تو اس کو کسی نہ کسی طریقے سے اس میں سوشل ڈسٹینسنگ کا جو عمل ہوگا وہ ضرور ہونا چاہیے. آپ کی جو ماسک ہے وہ بڑے اچھے ماسک ہونے چاہیے, تاکہ آپ, کیونکہ اس میں ایسمپٹمیٹکس ہوتے ہیں, جو ینگ لوگ آ رہے ہیں سر اس میں وہ ایسمپٹمیٹک ہوتے ہیں, اور کچھ لوگوں کو اگر بیماری ہو جاتی ہے تو 1 ہفتے بعد تک وہ بیماری بعد میں سامنے آ جاتی ہے, اس کو پری سمپٹمیٹک کہہ رہے ہیں. تو لہٰذا جو پروفیسرز ہیں, جو دیگر یونیورسٹیز میں جو لوگ موجود ہوتے ہیں, وہ ذرا پرون ہوتے ہیں, وہ امیجیٹ ایفیکٹ کر کے اور جلدی بیمار ہو جاتے ہیں. بس خدا ہمیں ان ساری صورتحال سے سہیل خان بچائیں, ایسی صورتحال نہ ہو. مجھے تو خود ڈر ہے, اللہ تعالیٰ کرے کہ اللہ تعالیٰ کی جو مہربانیاں ہیں اس ملک پہ اور آ جائے اور یہ بالکل ایلیمینیٹ ہو, بالکل ختم ہو. مجھے کچھ ڈر اور خوف ضرور ہے. اچھا سر, آپ نے بات کی وہ تو پینڈیمک کے حوالے سے ہے کہ وہ جو بھی تھا, لیکن اب مین پوائنٹ یہ ہے, انٹرسٹنگ پوائنٹ بلکہ یہ, جو کہ تشویش کا باعث ہے, اور وہ ہے پیرنٹس کے لیے. اور میں آپ کو شاید آپ کو پتہ بھی ہو کہ ابھی ریسنٹلی جب یہ کرونا تھوڑا کنٹرول ہوا تو امریکہ میں
الاباما اسٹیٹ میں ایک الاباما یونیورسٹی وہ کھول دی گئی تھی، لیکن جب جو ہی وہ کھول دی گئی اور وہاں پہ ایک 2-3 دن کیا تھا، لیکن وہاں پہ وہ چونکہ وہ نہیں چل سکا تو ایک دم فوراً اس کو یونیورسٹی کو بند کر گئی. اسی طرح برطانیہ میں بھی کچھ سکولز کھولے گئے، لیکن وہاں پہ جو 1-2 دن بچے گئے، لیکن وہاں پہ پھر لوگوں نے ایون پیرنٹس نے کہا کہ نہیں، انہوں نے پھر انکار کر دیا کہ ہم اپنے بچوں کو نہیں بھیجتے، کیونکہ وہ ابھی تک فلی کنٹرول نہیں ہوا. ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات یہ ہے سر جو آپ نے کہا کہ جو میجر جو پرابلم آ رہا ہے وہ ابھی ہے، مثال اب کل آج ہی خبر چھپی ہے، بلکہ کل ہی آل پاکستان پرائیویٹ ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز ان ایک تنظیم ہے، انہوں نے تو ایک تھریٹ دی ہے کہ یہ جلدی سے یہ کھول دیا جائے، ٹھیک ہے نا. اب وہ تو ایک ظاہر ہے، ٹھیک ہے، اگر وہ چاہیں گے کہ وہ کھلتے ہیں تو ان کا بزنس ہے، کاروبار ہے، ان کے فیسیں وغیرہ وہ ہیں. اب یہ جب اسکول اور یونیورسٹیز اور یہ کالجز، خاص کر اسکول جب کھلیں گے، آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے بڑے پرائیویٹ سیکٹر میں بڑے اسکول ہیں، اور میں خود آپ کو بتا دوں، میں نام نہیں لوں گا، میرے بیٹے نے آج مجھ سے بس کی فیس مانگی جو میں پہلے 10,000 دیتا تھا، اس نے مجھے کہا کہ وہی وہ سلپ آئی ہے کہ 13,000 روپے جمع کرائے. اب یہ 13,000 کیوں، وہ ہمیں سمجھ آ رہی ہے کہ 13,000 اس لیے ہم سے مانگ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ جو بسز ہیں، اسکول کے بسز ہیں، ہو سکتا ہے کہ جو پہلے کم تھی اب اس میں اسٹوڈنٹ زیادہ نہیں ہوں گے تو وہ بھی فیزز وائز چلائیں گے. اگر 5 پہلے بسز تھے تو میرے خیال میں 10 بسز کریں گے. تو وہ جو ہے نا، وہ بجائے اس کے کہ وہ سرکار پہ آ جائے، حکومت پہ آ جائے، انہوں نے پیرنٹس پہ ڈال دیا. ایک بات. دوسری بات یہ کہ اب سننے میں آ رہا ہے کہ یہ اعلان کریں گے کہ بچوں کو کہیں کہ آپ اپنے ساتھ گھر سے پانی لے کر آئیں. اب ایک بچہ کتنا پانی لے گا ساتھ؟ مثال کے طور پر اگر چھوٹی سی بوتل بڑھائے گا تو کیا سارا دن وہ بوٹلز پہ اس انحصار کر سکے گا؟ دوسری بات یہ کہ کینٹینز بھی نہیں کھلیں گے، یعنی بچوں کو کھانے کا بھی وہ اپنے ساتھ بندوبست کریں گے، ٹھیک ہے، یہ بھی ہے. اور اگر فی الحال مثال کو تو اب میں نے یہ بھی سنا ہے کہ کچھ پرائیویٹ اسکول جو ہے نا، وہ جو ماسک پرووائڈ کریں گے ان پہ ان کا لوگو ہوگا، تو جب وہ ماسک پرووائڈ کریں گے تو وہ اس کی بھی چارجنگ وہ کریں گے. آپ یہ ایک عدالت میں بھی ایک قصہ آیا تھا فیسوں کے حوالے سے، تو یہ تو سر تشویش بہت زیادہ بڑھ جائے گی. یہ جو ابھی یہ جو آ رہا ہے یہ تو پیرنٹس پہ اور بوجھ بڑھ گیا. پیرنٹس پہ سر آپ کو یاد ہوگا، بلکہ آپ خود بھی پیرنٹس ہیں، یہ چھٹیوں کے دوران بہت سے پیرنٹس، میں نے پیرنٹس کا انٹرویو کرنے کہا کہ ہم نے بچوں کے لیے انٹرنیٹ کا جو ہے ان کے لیے علیحدہ ان کو کمپیوٹرز خریدے گئے، اس کو اسپیشل انٹرنیٹ سروس لیا گیا، اس پہ ایک الگ خرچہ آیا. تو مطلب ہے کہ وہی نقصان میں عوام ہے، نقصان میں پیرنٹس ہیں، نقصان میں اسٹوڈنٹس ہیں. حکومت کے پاس اس کے پاس اب کیا پالیسی ہوگی وہ تو بعد میں پتہ چلے گا، لیکن یہ وہ سارے خدشات ہیں، یہ کچھ لوگوں پریشان ہیں، خاص کر پیرنٹس. اس کے حوالے سر اس میں سر یہ کہ آپ کی جو باتیں ہیں آپ نے بہت اچھے طریقے سے ان ایریاز کو جو مشکل ایریاز ہے پیرنٹس کے لیے آپ نے آئیڈینٹیفائی کر لیا ہے، اور اسپیشلی جو پرائیویٹ انسٹیٹیوشنز ہیں جن کا بنیادی مقصد ہے کہ پیسے کمائے جائیں، تو وہ چونکہ 5-6 مہینوں سے اسکولز بن رہے ہیں تو اس سائٹس پہ جو نیو ایڈمیشنز ہوئے اس سائٹ پہ گئے بھی نہیں ہیں اسٹوڈنٹس، گئے بھی کیونکہ ان کی ایڈمیشن کی فیسز بہت زیادہ ہے. اور وہاں پہ اس طرح جو ٹینٹرمز ہے، جن ٹینٹرمز کی آپ نے بات کی کہ آپ ماسک پہنیں گے، ساتھ لوگو بھی ہوگا، تو وہ لوگو تو خود نہیں بنا سکتے ہیں، تو کہیں پرووائڈڈ ماسک ہوگا تو وہ بھی ایکسپینسو ہوں گے. پھر پانی کا بھی ایک مسئلہ ہوگا، کینٹینز بھی بند ہوں گے. تو یہ سارے چیلنجز ہے جو پیرنٹس الٹیمیٹلی ان پر بوجھ آ رہا ہے. اور پیرنٹس جرنلی ہمارے ملک میں اور اوور آل مجھے لگتا ہے کہ پوری دنیا میں پیرنٹس بہت ڈپریشن میں مبتلا ہے، کیونکہ ان کی جو اخراجات، ایک تو یہ کہ بہت زیادہ جابز گئے ہیں لوگوں کے، جو پرائیویٹ جابز کر رہے تھے، جو بزنسز کر رہے تھے اس پینڈیمک میں وہ چلے نہیں، دکان نہیں چلے، بزنسز ان کے نہیں چلے، ان کے کاروبار نہیں تھے، انٹرنیشنل ٹریڈز نہیں تھا، ٹورزم نہیں تھا، بہت ساری چیزیں تھیں جو لوگ اس میں وابستہ تھے اور کہیں نہ کہیں سے پیسے آ رہے تھے. ان کے پیسے اس وقت ہم نے کچھ ایڈمیشنز کیے ہیں تو آپ یقین جانیں میں نے اپنی زندگی میں اس طرح حالات کبھی بھی نہیں دیکھے تھے کہ وہ بچے مسلسل پیرنٹس آ رہے اور مجھ سے ایکسٹینشن مانگ رہے، سر یہ مجھے مزید 1 ہفتہ ایکسٹینڈ کریں، مجھے مزید ایکسٹینڈ کریں. وہ کہیں نہ کہیں جگہ سے وہ پیسے ارینج کرنے کی کوشش کر رہے تاکہ اپنے بچوں کو تعلیم دے سکے. ان کے یہ مسائل میں دیکھ رہا ہوں اور یہ مسائل ہوں گے جس کی طرف آپ نے نشاندہی کی وہ مجھے بھی نظر آ رہا ہے. اس پر ہمیں گورنمنٹ اس وقت جو شام کو اور مزید اس کے اوپر جو ڈیلیبریشن ہوگی، جو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے اس پروگرام کی وساطت سے گورنمنٹ تک اس قسم کی انفارمیشن ملنی چاہیے کہ یہ ساری صورتحال ہے کہ گورنمنٹ یہ جو پیرنٹس ہے ان کے اوپر جو ایکسٹرا برڈن آ رہا ہے، پیسوں کا جو برڈن آ رہا ہے، اور وہ جو بچے کے اوپر جو برڈن آ رہا ہے، جس طرح آپ نے بتایا کہ نمبر آف
व्हीकल्स को ज़्यादा करेंगे ताकि सोशल डिस्टेंसिंग का जो अमल है वो भी कायम रहे। तो सर प्रॉब्लम्स तो है, चैलेंजेस है, लेकिन साथ साथ स्कूल्स भी चलने चाहिए, यूनिवर्सिटीज़ भी चलनी चाहिए। सर प्रॉब्लम तो है, सॉरी प्रॉब्लम तो है, लेकिन मैं आपको ये भी बता दूं कि ये एजुकेशन जो है ना, इट इज़ वन ऑफ द बेसिक एंड फंडामेंटल राइट ऑफ द सिटीजन, यस, तालीम प्रोवाइड करना, ठीक है ना। तो ये अब हुकूमत के मेरे ख्याल में इसमें बहुत बड़ी तरजीहात इसकी होनी चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी हुकूमत भी सफ़र कर चुकी है और ज़्यादा से ज़्यादा जो हमारे जो तालीमी इदारे हैं वो भी सफ़र कर चुके हैं बकौल उनके, ठीक है ना। और उससे भी बढ़कर जो ज़्यादा है वो पेरेंट्स इफेक्ट्स हुए। मैं आपको एक चीज़ बताऊँ, आपने एक अच्छी बात की कि अलाबामा यूनिवर्सिटी जो अमेरिका की बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है वो साउथ साइड पे है, वहाँ कुछ कम थे, जिस तरह पाकिस्तान में अब बहुत ज़्यादा कम हो गए। तो अमेरिका इज़ अ बिग स्टेट, वहाँ उस साइड्स पे ये कोरोना के पेशेंट्स कम थे, तो उन्होंने कहा चले इस स्टेट्स में इसको खोल लेते यूनिवर्सिटीज़ को। आप यकीन जाने जूँ ही अलाबामा यूनिवर्सिटी को उन्होंने खोला तो वहाँ पे एक हफ़्ते के अंदर 100 जो पेशेंट थे वो सामने आ गए, और वहाँ पे एक बहुत बड़ा घेराव मच गया। वहाँ पे एक बहुत बड़ा एक आई ओपनिंग था पूरे अमेरिका के लिए कि ये क्या हो गया। उन्होंने इमीडिएटली उसको लॉक किया और उन्होंने कहा कि बिल्कुल किसी तौर पे किसी यूनिवर्सिटी को ना खोला जाए। इस सिमिलरली कुछ कमी बरतानिया में एक वक्त में कोई जुलाई के एंड में कहीं कोई कमी आई थी, उन्हें कहा कि भाई स्कूल्स को खोल लिया जाए। तो पेरेंट्स ने बहुत ज़्यादा रेजिस्ट किया कि नहीं, हम अपने बच्चों को किसी तौर पे भी इस वक्त स्कूल नहीं भेज सकते क्योंकि इस वक्त पेंडेमिक का चल रहा है। और एक दफ़ा फिर बरतानिया में, फ्रांस में, और आपको पता है इंडिया में तो एपिसेंटर बना हुआ है। पाकिस्तान और इंडिया तकरीबन सिमिलर लोग हैं, सिमिलर माहौल है, एनवायरनमेंट सेम है। तो ये तो खुदा का मैं एक दफ़ा फिर कहूँगा ये बहुत बड़ा करम है, और ये जो प्रेजेंट गवर्नमेंट में उसको भी क्रेडिट देना चाहिए कि उन्होंने जो लॉकडाउन के तरीके अपनाए और उसको जिस तरह परसू किया पेशेंट्स को, और जहाँ पे क्लस्टरिंग कोरोना के क्लस्टर्स हो रहे थे उनको अच्छे तरीके से उन्होंने परसू करते रहे और वो देखते रहे कि कहाँ कहाँ ये प्रॉब्लम आ रहे, पॉकेट्स आ रहे हैं। तो अभी भी वो कह रहे हैं कि इस वक्त जो एक्स्ट्रा स्मार्ट लॉकडाउन की जो ये बातें करें कि हम घर को बंद करेंगे। तो बहरहाल सोहेल साहब आप अच्छी बातें कर रहे हैं, चैलेंज बहुत ज़्यादा है, बाज़ ऐसी बातें जिसको एक्सप्लेन भी नहीं किया जा सकता है क्योंकि पाकिस्तान एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री है, गरीब है। चाहिए तो ये कि एक फंडामेंटल राइट से लोगों का बच्चे की तालीम तो हर हालत में एक हुकूमत की ज़िम्मेदारी में आ रहा है, लेकिन साथ साथ हम एक गरीब मुल्क भी है सर, हम गरीब मुल्क के शहरी है। खुदा करे कि हमारा मुल्क में करप्शन ना हो, हमारे मुल्क में जो डिस्टेबिलिटी है, पॉलिटिकल डिस्टेबिलिटी है, और बहुत ज़्यादा ऐसी सूरत हाल है, वो अगर सारी चीज़ें बहुत टाइम से ना होते तो माशाल्लाह पाकिस्तान तो बुनियादी तौर पर एक रिसोर्सफुल कंट्री है। पाकिस्तान तो एक अमीर मुल्क है, गरीब मुल्क तो ये है ही नहीं। गरीब तो हमने इसको ख़ुद बनाया हुआ है। तो खुदा करे कि हम सब लोग अच्छा सोचना शुरू करें, जिस तरह आप प्रोग्राम करके बेहतर सोच रहे, हमारे सारे पॉलिटिशियंस को और हमारे जितने भी बड़े लोग हैं उनको भी अच्छी तरह सोचना चाहिए। अच्छा शहजाद बदर साहब, आप ये बताएं कि डॉक्टर साहब का तो चलो इनका पढ़ाने के साथ साथ इनके एडमिनिस्ट्रेटिव वो इनकी फंक्शंस हैं, आपका तो स्टूडेंट के साथ डायरेक्ट है क्योंकि आप यहाँ पढ़ाते भी हैं, और दूसरा ये कि आप एक जर्नलिस्ट भी हैं साथ साथ, और आपने वर्किंग जर्नलिस्ट एज ए वर्किंग जर्नलिस्ट भी आपने बड़ा अच्छा काम किया। मुझे याद है आपने एजुकेशन सेक्टर में भी काम किया, सब खासकर आपको याद होगा एक दफ़ा हम गए थे सवात कोई प्रोजेक्ट के हवाले से। तो अब चूँकि आप यहाँ पढ़ाते भी हैं तो सर आपका क्या एक्सपीरियंस रहा है इस पेंडेमिक के दौरान, आपको पढ़ाने में, ऑनलाइन पढ़ाने में क्या दिक्कत आपको पेश आई, और फिर स्टूडेंट्स को किस तरह हुआ, क्योंकि इस तरह इस दौरान स्टूडेंट बड़े ज़्यादा इफेक्ट हुए और ज़्यादातर मतलब टीचर्स पे भी बड़ा दबाव। बिल्कुल सही कह रहे हैं। और दूसरी बात ये कि जो आपको इस तरह के मुश्किलात भी थी, जिस तरह मैंने पहले प्रोग्राम के पहले आगाज़ में ये किया कि हमारे जो दूर अफ्तादा इलाके हैं जहाँ नॉर्दर्न एरियाज़, वहाँ पे कुछ बेचारे तो वो जहाँ पे वो एंटीनाज लगे हुए थे वो घर से निकल के अगर बारिश पड़ी तो छतरी के नीचे उसके साथ ताकि सिग्नल्स आए और वो अपना लेक्चर सुने। तो ये सर हमारे साथ ज़रा शेयर करें कि आपका क्या एक्सपीरियंस रहा। सोहेल साहब, मेरा एक्सपीरियंस ये था कि इनिशियली जो है जब हमने ये ऑनलाइन शुरू किया था बच्चों को पढ़ाना तो प्रॉब्लम्स आ रहे थे, और मैं अपने प्रॉब्लम भी बता दूं क्योंकि मेरा जो नेट इस्लामाबाद में PTCL था वो मुझे
चेंज करना पड़ा, मैंने नया टेल लगवाया ताकि बच्चों के साथ कनेक्शन सही हो, स्मूथ हो। और कुछ बच्चे मेरे जो बड़े रिमोट इलाकों में चले गए थे, क्योंकि ज़्यादातर हमारे पास बच्चे हर प्रोविंस से आते हैं बैरी यूनिवर्सिटी में, तो वो बच्चे उनको प्रॉब्लम था कनेक्शन का, कनेक्टिविटी वाज द मेन इशू। अच्छा, लेकिन जब ये इश्यूज़ रिजॉल्व हो गए देन वी वर एबल टू कंटिन्यू वेरी स्मूथली। और मैंने देखा है कि बड़े कंफर्टेबली मैं अपने घर के एनवायरनमेंट से बैठ के उनको पढ़ा रहा था और वी वर डिस्कसिंग, क्योंकि ज़्यादातर डिस्कशन मोड में थे हम लोग, क्योंकि उसमें बच्चे टेक्स्ट पढ़ के आ जाते थे। आई यूज़ टू गिव देम एग्जांपल्स फ्रॉम रियल लाइफ और वो बच्चे फिर उसको जो है ना फॉलो करते थे। तो मैंने तो ये देखा कि ये कोरोना के हालात में, और मैं अब भी ये कहूँगा कि छोटे बच्चों के लिए मेरे ख़्याल में अभी इट्स इज़ टू अर्ली टू ओपन द स्कूल, जब तक कि आप देख नहीं लें कि क्या हालात होते हैं। जैसे डॉक्टर साहब बता रहे थे, अमेरिका में यूनिवर्सिटी खोली, फिर बंद की, स्कूल खोले, वो देखा कोरोना दोबारा से शूट अप करने लगा। तो मेरे ख़्याल में ये यूनिवर्सिटीज़ खोल लें, और ये प्राइवेट सेक्टर वाले दे आर इंसिस्टिंग ऑन ओपनिंग स्कूल्स विच इज़ नॉट करेक्ट। और मेरे ख़्याल में ये जो होम टीचिंग है इन बड़े शहरों में जहाँ कनेक्टिविटी का प्रॉब्लम नहीं है, इट कैन बी डन। और जहाँ बाहर रिमोट एरियाज़ हैं, जहाँ ये कनेक्टिविटी का प्रॉब्लम है, नेट नहीं है, तो वहाँ मजबूरन जो है स्कूल्स थोड़ा जिस तरह गवर्नमेंट ने वो डिसीजन लिया फेजेस में करने का, वो करें। और प्रिकॉशन बहुत ज़रूरी है। सोहेल साहब, आप देखें फ्रांस में 4000 डेली जो है ना वो इस फ्राइडे से शुरू हो गए हैं कोरोना के केसेस। सर्ज इज़ ऑन द पीक नाउ। ब्रिटेन में 3000 डेली आ रहे हैं। ये अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में कोरोना, अगर हम न्यूज़ टेलीविज़न न्यूज़ को फॉलो करें तो उसमें तो नज़र आता है वो खाली वार्ड्स दिखा रहे हैं, लेकिन ये हमें वी शुड नॉट यू नो रिलैक्स। हमें ये क्योंकि कोरोना इज़ स्टिल हियर और ये वायरस जो है इट कैन स्प्रेड। कितने लोग हमारे एसिम्प्टोमेटिक हैं, जैसे डॉक्टर साहब ने बताया था, उनके कोई सिम्टम्स नहीं है, लेकिन मे बी जैसे ही हमारा दोबारा से हम अपना कॉन्ग्रीगेशंस में आना शुरू करें, क्लस्टरिंग शुरू हो जाए और सोशल डिस्टेंसिंग लूज़ हो जाए। मैंने देखा है कि इस्लामाबाद में इवन पिम्स के अस्पतालों में लोग गए थे, वो मुझे बता रहे थे कि उधर लोग मास्क नहीं पहन रहे। इवन हॉस्पिटल्स में सेंटोरस जो हमारा मेन सेंटर है लोगों को जो अट्रैक्ट करता है वीकेंड में, वहाँ लोग मास्क नहीं पहन रहे। तो ये इस तरह से मेरे ख़्याल में इट इज़ टू अर्ली टू रिलैक्स। और छोटे बच्चों का अब आप देखें, वो बेचारे बहुत ही उनकी इम्यूनिटी वीक होती है छोटे बच्चों की। तो बड़ों के लिए तो ठीक है, दे कैन फाइट द डिजीज़। बच्चों के लिए मेरे ख्याल में अभी इट इज़ टू अर्ली टू ओपन द स्कूल। सोहेल साहब, इसने सर ने एक अच्छी बात की है कि जो एजुकेशन ऑनलाइन हम एजुकेशन करते रहें, चूँकि हमारे पास देयर वाज ओनली वन वे आउट कि किसी न किसी तरीके से इस तालीम को जारी और सारी रखना चाहिए। तो मेरा भी एक्सपीरियंस था, मैं भी 1-2 कोर्स हायर लेवल पे लेता रहा। कनेक्टिविटी के मसाइल थे, लेकिन जो एक टीचर क्लास में जिस तरह पढ़ाता है, यकीनन उस तरह की टीचिंग नहीं थी। और फिर इसके साथ साथ फिर जो एग्ज़ाम हुआ, क्योंकि एग्ज़ाम को लेना बहुत मुश्किल था हमारे सब के लिए, पूरे पाकिस्तान में, दुनिया में मुश्किल था। तो उन्होंने या तो असाइनमेंट को एग्ज़ाम बना दिया या उन्होंने प्रीवियस वर्क को एग्ज़ाम बना दिया। जिस तरह एफएससी में अगर आपने फर्स्ट ईयर था तो सेकंड ईयर को आपको फ्री कर दिया। तो बेसिकली ये सारी चीज़ें तो मजबूरी के तहत हुआ, लेकिन ये एक आइडियल सिचुएशन कभी भी नहीं है। एग्ज़ामिनेशन जो यूनिवर्सिटीज़ है वो 2 चीज़ों का नाम है, डिलीवरी एंड असेसमेंट। यानी आप डिलीवरी से मुराद है कि आप बेहतरीन आप टीचिंग करें, बेहतरीन आप क्लास रूम सिचुएशन पैदा करें और वहाँ पर आप एक एनवायरनमेंट पैदा करें, इसको डिलीवरी कहते हैं। असेसमेंट से मुराद है कि आपने जो पढ़ाया है और आप उसके ऊपर एक सख्त सा इम्तिहान लें। अगर ये 2 चीज़ें इन प्लेस है यूनिवर्सिटी में तो हर यूनिवर्सिटी ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी बन जाएगी। तो लिहाजा अगर हम इसमें रिलैक्स करेंगे, इसमें हम कुछ ना कुछ कमी करेंगे, तो फिर आपका जो स्टैंडर्ड है वो बहुत नीचे जाएगा। वो मजबूरी थी। अब चूँकि गवर्नमेंट को भी एक प्रॉब्लम है कि चूँकि ये जो सोशल मीडिया के ज़रिए
یا جو آن لائن کے ذریعے جو ایجوکیشن تھا، ان کو یہ معلوم ہے کہ یہ کوئی اتنا اچھا ایفیکٹو نہیں تھا، لیکن ایک مجبوری تھی، چلو انگیج کرنا تھا، ہم نے انگیج کیا. میں نے خود بھی اسٹوڈنٹ کو انگیج کیا، لیکن بعض اسٹوڈنٹ ہمیں وہ بھی بڑے تیز ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے اسٹوڈنٹ ہم سے بھی زیادہ تیز ہے. کبھی کبھی اپنا وہ تصویریں لگا لیتے ہیں اور یہ لگا لیتے کہ بھائی میں تو حاضر ہوں. حاضری ماضری تھی، اس میں بھی حاضری ہم نے لگائی تھی، لیکن پتہ نہیں چلتا ہے، وہ آپ کو جواب دے رہتا ہے، کوئی اور جواب دے رہتا ہے، یا تصویر نظر آ جاتی ہے ان کی. تو کئی ہمارے ساتھ انہوں نے ٹرکس مرکس تو کیے ہیں. ہم نے بھی بڑے اور طریقے پینترے ان کے ساتھ چینج کرتے رہے، لیکن وہ بھی ہمارے ساتھ پینترے چینج کرتے رہے. میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں کہ اس دوران جب فیس آن لائن ایجوکیشن تھی تو بہت زیادہ چونکہ بچوں کو لیپ ٹاپ کی ضرورت تھی، کیونکہ لیپ ٹاپ ہی ایک ایسی چیز جس کو آپ لے کے جا سکتے ہیں نا، کیونکہ آپ کو دوسرا موبائل کمپیوٹر تو ایک ٹیبل پہ پڑا رہتا ہے، کسی جگہ سے آپ چینج نہیں کر سکتے. تو لیپ ٹاپ کبھی بچہ ادھر لے جاتا ہے، کبھی ادھر لے جاتا ہے. تو باپ کو اگر بچہ ریکویسٹ کر لیتے ہیں، آپ کو بھی اگر بچہ ریکویسٹ کر لیتے تو پیسے ہے یا نہیں ہے ہم پیدا کر لیتے ہیں بچوں کے لیے، کیونکہ ایک فیلنگ ایسی ہوتی ہے. تو اس دوران سب سے زیادہ اگر کوئی سیلنگ ہوئی ہے کسی کموڈٹی کی تو وہ لیپ ٹاپ کی ہوئی ہے. کیونکہ میں نے اپنے بچے کے لیے ایک اچھا لیپ ٹاپ لینا تھا، تو میں یہاں اسلام آباد پھر رہا تھا، میں دیکھ رہا تھا کہ میں کوئی اچھا لیپ ٹاپ لوں. میں ان سے ویسے ہی پوچھ رہا تھا کیونکہ میں ایک استاد ساتھ بھی ہوں. تو میں نے پوچھا بھائی کیا صورت ہے؟ کہتے ہیں سر سب سے زیادہ لیپ ٹاپ بکے ہیں، اور اس وقت لیپ ٹاپس کی اس وقت پورے مارکیٹ میں کمی ہے. اچھا سر، اس کانٹیکس میں ابھی آپ نے کہا ہے نا کہ لیپ ٹاپ زیادہ بکے ہیں، تو اب یہ جب اسکول کھل رہے ہیں اور سر خاص کر پرائیویٹ انڈسٹری جو ہے، پرائیویٹ سیکٹر میں جو انسٹیٹیوشن ہے، ایجوکیشن انسٹیٹیوشن، آپ کو پتہ ہے اب وہ تو سر ڈبل بلکہ ٹرپل چارج کریں گے. تو میرے کہنے کا مقصد یہی ہے، میں نے پروگرام کے سٹارٹ میں بھی یہ کہا کہ سر اوور آل جو افیکٹ ہو رہا ہے وہ پیرنٹس ہو رہے ہیں. اور وہ پیرنٹس مطلب اب ضروری نہیں ہے کہ ایک مالدار لوگ بھی ہیں، لیکن کچھ ایسے لوگ ہیں جو کہ پردہ داری ہے، جو سفید پوش لوگ ہیں، ٹھیک ہے، میجورٹی لوگ ہیں. تو یہ اصل میں یہ ایک بہت بڑا، اب خاص کر پیرنٹس میں یہ سر تشویش پائی جاتی ہے. اب میں خود بھی پیرنٹ ہوں، اب آپ ہم سب پیرنٹ ہیں. ہم جو ہے نا ہمارے لیے ایک بہت بڑی تشویش، اب ہمیں پتہ ہے کہ اب یہ جو پرائیویٹ سیکٹر جو ہے یہ تو ابھی ہمارے سر ہمیں ڈبل وہ چارج کریں گے. آلریڈی میں سپریم کورٹ کا رپورٹر ہوں، آلریڈی سپریم کورٹ میں ایک کیس ایجوکیشن والا تھا، وہ فیسوں والا تھا، وہ بھی ایک بہت بڑا ایک ایشو بن گیا تھا، ٹھیک ہے نا. اور پرائیویٹ جو کر رہے ہیں ہیو کرائے انہوں نے جو شروع کیے کہ بھئی کھول لے، تو ان کا تو سر وہ ہو گیا. ایک دوسری بات ہے پھر وہ ٹیچرز ہیں. اور آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ یہ جو فیس ٹو فیس جو کلاس میں جو لیونگ جو ماحول ہوتا ہے، جو لیکچر ڈیلیور کرنے کا، اور وہ اب میرے بیٹے کو بھی جو ہے نا وہ پروموٹ ہو گیا ہے، 5th سیمسٹر میں چلا گیا ہے. کس بیس پہ؟ ان کے ایگزام ہوئے اسائنمنٹس پہ. اور اسائنمنٹ وہ اسائنمنٹ نہیں ہوتے سر، کیونکہ میں بھی یونیورسٹی میں، پرائیویٹ یونیورسٹی میں کبھی کبھار مجھے بلا لیتے تو میں پڑھا لیتا ہوں میڈیا اسٹڈیز. تو مجھے وہ تسکین نہیں ملتی جب میں فیس ٹو فیس اسٹوڈنٹ میرے سامنے بھیجو، وہ میں مارکر سے چاک پہ میں لکھوں بجائے اس پہ کہ. اور دوسری بات یہ کہ اس میں سر اسٹوڈنٹ کا بھی وہ نقصان ہے بہت زیادہ، کیونکہ اس کو تو وہ تو پروموٹ ہو جاتا ہے، لیکن ایکیڈیمک وائز جو ہے نا اس کی وہ نہیں ہوتی. اچھا شہزاد صاحب، ایک سوال تو آپ سے رہ گیا، بلکہ آپ جرنلسٹ بھی ہیں سر، اس پہ ذرا روشنی ڈالیے کہ آپ نے تو اس دوران آپ نے کچھ لکھا بھی ہوگا، کچھ کنٹریبیوٹ بھی کیا ہوگا. میڈیا کا رول کیسا رہا ہے اس پینڈیمک کے دوران؟ کیا میڈیا، آپ سمجھتے ہیں کہ میڈیا نے جو ایک پازیٹیو رول پلے کیا؟ سہیل صاحب، میرے خیال میں تو میں تھوڑا سا میڈیا کے رول سے اپسیٹ ہوا تھا، کیونکہ ایک سارٹ آف پینک پھیل گیا تھا میرے خیال میں. ٹھیک ہے انفارمیشن آنی چاہیے، لیکن ایکسیس آف وہ آئی تھی، وہ بار اٹ واز ناٹ نیو انفارمیشن بٹ اٹ واز ریپیٹیشن آف دا اولڈ انفارمیشن کہ آج اتنی ڈیتھس ہو گئی ہیں، اتنی ڈیتھس ہو گئی ہیں. ٹھیک ہے آپ دن میں 3 دفعہ بتا دیں کہ آج 20 لوگوں کی ڈیتھ ہوئی ہے، لیکن اگر آپ ہر آدھے گھنٹے بعد یہی ریپیٹ کریں گے تو ایسا لگے گا کہ کوئی کوئی بہت ہی ڈپریشن میں لوگ جائیں گے. اور لوگ تو میرے خیال میں گھر بیٹھ کے نیوز کم دیکھتے تھے اور فلمیں زیادہ دیکھتے تھے. تو اس سے نیوز شوڈ ہیو سم پازیٹیو ایلیمنٹ. اس میں اگر کرائسس ہے تو آپ نے کرائسس کو اس طرح سے پریزنٹ کرنا ہے کہ پیلیٹیبل ہو، لوگ ہضم کر سکیں. اور میرے خیال میں میڈیا نے بہت ہی سنسیشن پھیلایا تھا، جو کہ اب میرے خیال میں اب یہ جو نیکسٹ فیز ہوگی، دعا کریں کہ یہ سرچ زیادہ نہ ہو، لیکن اس میں میڈیا کو چاہیے بڑا رسپانسبل وہ شو کریں.
اور اسپیشلی سوشل میڈیا ہمارا بہت ہی irresponsible ہے. اس میں الٹی سیدھے ٹوٹکے آ رہے ہیں کہ جی یہ کھا لیں تو کرونا نہیں ہوگا, یہ کھا لیں کر لیں تو وائرس مر جاتا ہے. ابھی کوئی ٹریٹمنٹ ہی نہیں نکلا. پھر دوسرا ہمارا جو میڈیکل وہ جو ہاسپٹلز ہیں اور میڈیکل پروفیشنز ہیں ان کو تھوڑا سا عوام کے ساتھ کوآپریٹ کرنا چاہیے. سہیل صاحب آپ دیکھیں ہماری میجورٹی غریب لوگوں کی ہے. ہمارے یہاں ہارڈلی 50% پیپل آر لیونگ بلو پاورٹی, اور کرونا صرف امیروں کو نہیں ہوتا, غریبوں کو بھی ہوتا ہے. یہاں ہسپتال والے ایڈوانس میں 7 لاکھ لوگوں سے ایڈوانس رکھ رہے تھے, پھر ان کو 7 دن کا ٹریٹمنٹ دے رہے تھے, وچ از ویری انفیئر. جب آپ شہزاد صاحب یہ تو ایک بڑی لمبی بحث ہے. میں نے ایکسپیرینس کیا ہوا ہے, کیونکہ اس دوران اسپتال کی ضرورت پڑ جاتی تھی اور میں اسپتال گیا تو کئی بار اس طرح واقعہ بھی. وہ تو ایک بہت بڑی لمبی بحث. دوسرا آپ نے سوشل میڈیا کا بتایا, تو اب سوشل میڈیا تو آپ کو پتہ ہے نا, یہ تو ایک اوپننس آ گئی ہے. ریگولیشن کی ضرورت ہے, گورنمنٹ کا کام ہے, ریگولیشن کی ضرورت ہے. لیکن یہ ہے کہ اس وقت جو میجر ایشو ہے, جو آپ سے میں نے دونوں حضرات سے میں نے یہ ڈسکس کیا, میرے مطابق شاید میں غلط ہوں, لیکن اس وقت جو میجر ایشو ہے نا وہ پیرنٹس کا ہے سر. اور یہ میں آپ کو ان کے فائنینشیل پوزیشن کا میں آپ کو بتا رہا ہوں. یقین کیجئے گا کہ یہ ابھی جو اسکول, یہ کالج, یونیورسٹی کھل جائیں گے نا, اور یہ جو چارجنگ کریں گے نا, یہ پیرنٹس کی جو ہے نا, یہ پیرنٹس کا ان کا جو ہے نا وہ ہمت دیکھنی پڑتی ہے. تو آپ کا بہت بہت شکریہ سر, تھینک یو ویری مچ فار. ناظرین, آپ نے ہماری یہ طویل بحث سنی اور بڑی سے رفتہ بحث آپ نے سنی, لیکن بات یہ ہے کہ میں کچھ گورنمنٹ کو گورنمنٹ کے لیے کہنا چاہوں گا کہ پرائم منسٹر صاحب عمران خان صاحب کے ساتھ وہ اکثر کہتے ہیں کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے, آپ نے گھبرانا نہیں ہے. ہم تو نہیں گھبرائیں, پیرنٹس نہیں گھبرائیں. پیرنٹس نے تو ہر حال میں اپنے بچوں کی تعلیم کے لیے, زیادہ تر آپ کو پتہ ہے کہ اپنے بچے, پیرنٹس جو ہے نا وہ سب کچھ لٹا دیتے ہیں اپنے بچوں کی تعلیم کے لیے. اور بہت سارے لوگ, بہت سارے پیرنٹ جو ہے نا وہ بڑے محتاط ہیں اپنے بچوں کی تعلیم کے بارے میں. اب حکومت نے جو یہ اعلان کر دیا ہے, ہم توقع کرتے ہیں اور ہم ان کے بلکہ حکومت کا ساتھ دیتے ہیں, حکومت کو توقع کرتے ہیں. لیکن میں یہ کہنا چاہوں گا ضرور اپنے پیرنٹس کے لیے, کیونکہ میں خود بھی ایک پیرنٹس ہوں, کہ خدا نہ خواستہ یہ جو ہمارے جو انسٹیٹیوشن ہے, جو ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن ہے, خاص کر پرائیویٹ انسٹیٹیوشن, کہ وہ جب ہمارے بچے اسکول میں دوبارہ واپس جانے لگے تو خدا را میں ان سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ ٹھیک ہے, آپ نے بھی نقصان اٹھایا ہے, آپ نے بھی 5-6 مہینے نقصان اٹھایا ہے, لیکن ہم نے اس ملک کو لینا ہے, اور ہم نے, یہ ملک ہمارا ہے, اور ہم نے اس ملک کی ترقی میں کردار ادا کرنا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ پرائم منسٹر کے ساتھ ہم بالکل پورے عوام نے, پوری قوم نے ساتھ دیا. اور پرائم منسٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ نے گھبرانا نہیں. ہم تو نہیں گھبرائیں, پیرنٹس نہیں گھبرائیں, لیکن اب ضرورت اس امر کی ہے کہ مزید نہ گھبرایا جائے, پیرنٹس کو نہ گھبرایا جائے. پیرنٹس کے ساتھ, پیرنٹس کو بہت تشویشات ہیں. تو میں یقین کرتا ہوں کہ گورنمنٹ جو ہے نا اس پہ بہت زیادہ اقدامات کرے گی, پریونشن کے لیے الگ کرے گی, یعنی بچاؤ کے لیے کہ کیا کیا تدابیر کر سکتے ہیں, وہ تو بعد میں آئیں گے, اس سے ہمیں پتہ چلے گا. لیکن خاص طور پر ان انسٹیٹیوشنز ہیں جو پرائیویٹ سیکٹر میں, خدا را وہ پیرنٹ کا بہت لحاظ کریں اور اپنے اسٹوڈنٹ کا خیال کریں. آپ کا بہت بہت شکریہ. مجھے پتہ ہے اور مجھے یقین ہے کہ آپ کو یہ پروگرام پسند آیا ہوگا. ہم کسی اور ویڈیو میں کسی اور اچھے موضوع کے ساتھ آپ کے سامنے دوبارہ حاضر ہوں گے. میں اپنے گیسٹ جناب ڈاکٹر سعید عبدالسراج صاحب اور جناب شہزاد بدر صاحب, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می. تو آپ بہت بہت خوش رہیں. اللہ آپ کو, ہمیں چاہیے اور ہمیں اللہ تعالیٰ ہمیں اس امتحان سے مزید اللہ تعالیٰ ہمیں اس میں پاس کر دیں. اور ہم توقع کرتے ہیں کہ ہماری حکومت, موجودہ حکومت, تعلیمی شعبے کے لیے بہتر سے بہتر اقدامات کرے گی. بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.